नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं वाजिद खान और आप देख रहे हैं आलमी खबरनामा। सबसे पहले देखते हैं सुर्खियां। गाजा में 24 घंटों के दौरान 19 शहरी शहीद, 81 जख्मी। शोहदाए फ़लस्तीन की तादाद 52,000 से तजावुज़ कर गई। अमरीकी निजात इसराइली फौजी ईदान अलेक्जेंडर को रिहा करने का फैसला। हमास की तस्दीक। जंग बंदी के लिए अमरीकी इंतजामिया की कोशिशें जारी। गाजा के लिए फौरी और महफूज इंसानी राहदारियों का क़याम नागुज़िर हो गया। अरब पार्लिमान का आलमी बिरादरी से इक़दामात का मुतालबा। 4 दहाइयों से तुर्क हुकूमत के खिलाफ लड़ रही बदनाम ज़माना कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी ने खुद को तहलील कर दिया। मुसल्लह जद्दोजहद खत्म करने का फैसला। तुर्क हुकूमत ने नहीं दिया फौरी रद्द-ए-अमल। और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल ऑफ मिलिट्री ऑपरेशंस DGMOs के दरमियान बात शाम को होगी। जंगबंदी के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल मुतवक्को। सुर्खियां आपने मुलाहिजा की और अब पेश है खबरों की तफसील। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान काबिज़ इसराइल की बमबारी और हमलों के नतीजे में 19 मासूम फ़लस्तीनी शहीद और 81 ज़ख्मी हो गए। पेश है सियासत टीवी की ये ख़ास रिपोर्ट। मैसूर और ज़ख्मों से चूर गाज़ा एक बार फिर इंसानी हलमे की एक नई दास्तान रकम कर रहा है। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान ज़ालिम व काबिज़ इसराइल की बमबारी और हमलों के नतीजे में 19 मासूम फ़लस्तीनी शहीद हो गए, जबकि 81 दिगर ज़ख्मी बताए गए हैं, जिन्हें मुख्तलिफ हस्पतालों में भर्ती करवा दिया गया। वज़ारत सेहत फ़लस्तीन की जानिब से मरकज़ इत्तलात फ़लस्तीन को मौसूल होने वाले बयान में कहा गया कि कई शुहदा और ज़ख्मी अब भी मलबे तले और सड़कों पर मौजूद हैं, जहां सिक्योरिटी सूरत हाल और इसराइली फ़ौज की बदतरीन बमबारी के दरमियान एम्बुलेंस और सिविल डिफेंस की टीमें बरवक्त पहुंचने से कासिर बताई जा रही हैं। बयान में यह भी कहा गया कि 7 अक्टूबर 2023 से जारी इसराइली बदतरीन जारहियत के नतीजे में अब तक शोहदाए फ़लस्तीन की मजमूई तादाद 52,829 हो चुकी है, जबकि फ़लस्तीनी ज़ख्मियों की तादाद 1,19,554 तक जा पहुँची। गाज़ा की फ़िज़ाओं में अब भी गोला बारूद की बो रची बसी है और काबिज़ इसराइली हमलों में शहीद होने वालों के जनाजे रोज़ का मामूल बन चुके हैं। दुनिया की मुजरिमाना खामोशी और काबिज़ और ज़ालिम दुश्मन इसराइल के जराइम में इजाफे की वजह से आम फ़लस्तीनियों की ज़िंदगी मुश्किलात और चैलेंजों से भरपूर बनती जा रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, सियासत टीवी। गाज़ा में इस्लामी तहरीक मज़ाहमत हमास के सरबराह और मुज़ाकराती वफ़द के क़ायद खलीलुल हया ने कहा है कि फ़ायरबंदी की कोशिशों के तहत गुज़िश्ता चंद दिनों में हमास ने अमरीकी इंतज़ामिया से रब्ता किया है। उन्होंने बताया कि हमास ने मुस्बत रद्द अमल का मुजाहरा किया है और हम इसराइली फ़ौजी ईदान अलेक्जेंडर, जो अमरीकी शहरियत के हामिल हैं, को रिहा करने का फ़ैसला किया है। यह कदम फ़ायरबंदी, सरहदी राहदारियों को खोलने और गाज़ा के अवाम के लिए इमदादी सामान की फरहमी की अमल का हिस्सा है। खलीलुल हया ने मज़ीद कहा कि हमास फौरी तौर पर मुज़ाकरात के आगाज़ के लिए तैयार है और जंग के ख़ात्मे, कैदियों के तबादले, गाज़ा के इंतज़ाम के लिए आज़ाद और गैर जानिबदार इदारे की सरबराही में मुआहदे तक पहुँचने के लिए संजीदा कोशिशें करेगी, ताकि मुस्तकिल अमन, इस्तेहकाम और तरक्की की राह हमवार हो और साथ ही साथ मुहासरा भी ख़त्म हो सके। अरब पार्लिमान ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, इंसानी हकूक़ के हाई कमिश्नर और यूनिसेफ की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को हंगामी खतूत इरसाल किए हैं, जिनमें मुतालबा किया गया है कि काबिज़ इसराइल के जारी वहशियाना हमलों के बायस गाज़ा के मासूम बच्चों को भूख से मौत के मुँह में जाने से बचाने के लिए फौरी और मौसर अमली इक़दाम किए जाने की ज़रूरत है। पार्लिमान के सरबराह मोहम्मद अलीमानी ने अपने बयान में खबरदार किया कि गाज़ा में इंसानी सूरत हाल बेहद तशवीशनाक हो चुकी है, जहाँ बच्चे शदीद भूख, नाक़िस ग़िज़ाइयत और दवा की क़िल्लत का सामना कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि काबिज़ इसराइली मुनज़्ज़म पॉलिसी के तहत गाज़ा के बाशिंदों को भूखा रखने, पानी व सेहत की सहूलत से महरूम करने और ख़ुराक की रसद बंद करने जैसे इक़दामात कर रहे हैं। ये सब बैनुल-अक़वामी इंसानी क़वानीन और बच्चों के हुकूक़ की आलमी कन्वेंशन की सरीह खिलाफ वर्जियाँ हैं, जो जंगी जुराइम और इंसानियत के ख़िलाफ़ जुराइम के ज़ुमरे में आते हैं।
عالمی برادری سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وقت ختم ہونے سے پہلے فوری اور سنجیدہ اقدام اٹھایا جائے تاکہ مستقل اور محفوظ انسانی راہداریوں کے ذریعے خوراک اور طبی امداد غزہ میں بغیر کسی تاخیر کے پہنچائی جا سکے۔ عرب پارلیمان اپنی سیاسی و قانونی جدوجہد جاری رکھے گا، چاہے وہ خطے کی سطح پر ہو یا عالمی پارلیمانی پلیٹ فارمز پر، تاکہ فلسطینی بچوں کو محفوظ، باوقار اور انسانی زندگی گزارنے کا حق دلایا جا سکے۔ قابض اسرائیلی ریاست کے نام نہاد وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایک بار پھر اپنے توسیع پسندانہ عزائم کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ تل ابیب مغربی کنارے کے 30% علاقے کو ضم کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے۔ ان کا یہ بیان فلسطینی سرزمین پر مسلسل قبضے کے منصوبے کو بے نقاب کرتا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نیتن یاہو نے دعویٰ کیا کہ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے ساتھ ان کے کسی بھی قسم کے اختلافات نہیں ہیں، اور یہ تاثر کہ مغربی کنارے کے انضمام پر کوئی کشیدگی ہے سراسر جھوٹ اور سیاسی مقاصد پر مبنی ہے۔ نیتن یاہو نے کہا کہ میں نے میڈیا میں سنا کہ میرا اور ٹرمپ کا موقف مختلف ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے۔ جب سے ٹرمپ نے صدی کی ڈیل کا اعلان کیا ہے، ہمارا موقف واضح ہے اور یکساں ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ وہ اور ٹرمپ ہر چند روز بعد گفتگو کرتے ہیں اور ان کا نظریہ ایک ہی ہے۔ اب فلسطینی ریاست کا ذکر نہیں سنیں گے۔ میڈیا پر جو ہمارے اختلافات کی خبریں گردش کر رہی ہیں وہ صرف سیاسی محرکات کی پیداوار ہیں۔ قابض اسرائیلی وزیر اعظم نے پارلیمانی کمیٹی برائے خارجہ و سیکیورٹی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فلسطینیوں کو اپنی زندگیوں کے انتظام کی اجازت دی جائے گی، لیکن ہم مغربی کنارے کے 30% رقبے کو ضم کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ 4 دہائیوں سے ترک حکومت کے خلاف لڑ رہی بدنام زمانہ کردستان ورکرز پارٹی نے خود کو تحلیل کرنے اور مسلح جدوجہد کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس پیش رفت کو علاقائی امن اور مغربی ایشیا کی سیاست میں ایک اہم موڑ اور مشرقی وسطی میں امن کی بحالی کی جانب ایک اہم قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ پی کے اس قدم کی اطلاع تنظیم سے منسلک ایک میڈیا ادارے نے دی ہے۔ شمالی عراق میں منعقد ہونے والی پی کے کی خصوصی کانگریس کے اختتام کے دوران کیا گیا۔ یہ کانگریس فروری 2025 میں تنظیم کے قائد بانی عبداللہ اوکلان کی طرف سے خود کو تحلیل کرنے کے مطالبے کے جواب میں منعقد کی گئی تھی۔ 1984 سے جاری اس طویل تنازع میں 40,000 سے زائد افراد اپنی جانیں گنوا چکے ہیں۔ ترکی، امریکہ اور یورپی یونین نے پی کے کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا ہے۔ فوری طور پر ترک صدر رجب طیب اردوغان کے دفتر اور وزارت خارجہ نے اس معاملے پر کوئی سرکاری تبصرہ نہیں کیا ہے، لیکن ماہرین کا خیال ہے کہ اگر دہشت گرد تنظیم واقعتاً اپنے ہتھیار ڈال دیتی ہے تو اسے ترکی کی داخلی سلامتی کے لیے ایک بڑی کامیابی سمجھا جا سکتا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کے ڈائریکٹر جنرل آف ملٹری آپریشنز DGMOs کے درمیان بات چیت جو آج دوپہر میں ہونے والی تھی اب شام کو ہوگی۔ فوجی ذرائع نے پیر کو بتایا کہ دونوں فوجوں کے ڈائریکٹر جنرل آف آپریشنز کے درمیان ہونے والی بات چیت جو دوپہر 12 بجے طے تھی ملتوی کر دی گئی ہے اور اب شام کو ہوگی۔ تاہم ذرائع نے مذاکرات کا وقت نہیں بتایا۔ انہوں نے ابھی مذاکرات کو شام تک ملتوی کرنے کی وجہ بھی نہیں بتائی۔ اس ملاقات میں 10 مئی کو فوجی کارروائی روکنے کے معاہدے کا جائزہ لیا جائے گا اور اس کے مستقبل کے لائحہ عمل پر بات چیت کی جائے گی۔ ان مذاکرات کا مقصد بین الاقوامی سرحد اور لائن آف کنٹرول پر فائرنگ اور فوجی کارروائی کو روکنا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان حالیہ کشیدگی کی وجہ سے بند کیے گئے 32 ہوائی اڈوں کو ایک بار پھر شہری اڑانوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ ایئرپورٹس اتھارٹی آف انڈیا نے آج بیان جاری کرتے ہوئے یہ اطلاع دی۔ ہوائی اڈوں پر فوری اثر سے اڑان خدمات بحال کرنے کو باضابطہ اعلان کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ ہند پاک کے درمیان فوجی ٹکراؤ کی وجہ سے 9 مئی سے 15 مئی تک کے لیے ملک کے شمالی اور مغربی حصوں میں واقع 32 ہوائی اڈوں، جن میں سری نگر اور امرتسر جیسے ہوائی اڈے شامل ہیں، سے شہری اڑانوں کو عارضی طور پر معطل کر دیا گیا تھا۔ ایئرپورٹس اتھارٹی آف انڈیا اور دیگر ایوییشن اتھارٹیز نے اس سے قبل
ان ہوائی اڈوں کو عارضی طور سے بند کرنے کی اطلاع دی تھی۔ اب حالات میں بہتری کے اشارے ملنے کے بعد ان ہوائی اڈوں کو مرحلے وار طریقے سے کھولنے کا عمل شروع کیا گیا ہے۔ اور آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ غزہ میں 24 گھنٹوں کے دوران 19 شہری شہید، 81 زخمی، شہدائے فلسطین کی تعداد 52,000 سے تجاوز کر گئی۔ امریکی نژاد اسرائیلی فوجی ایدان الیگزینڈر کو رہا کرنے کا فیصلہ، حماس کی تصدیق۔ جنگ بندی کے لیے امریکی انتظامیہ کی کوششیں جاری۔ غزہ کے لیے فوری اور محفوظ انسانی راہداریوں کا قیام ناگزیر ہو گیا۔ عرب پارلیمان کا عالمی برادری سے اقدامات کا مطالبہ۔ 4 دہائیوں سے ترک حکومت کے خلاف لڑ رہی بدنام زمانہ کردستان ورکرز پارٹی نے خود کو تحلیل کر دیا۔ مسلح جدوجہد ختم کرنے کا فیصلہ، ترک حکومت نے نہیں دیا فوری رد عمل۔ اور ہندوستان اور پاکستان کے ڈائریکٹر جنرل آف ملٹری آپریشنز DGMOs کے درمیان بات شام کو ہوگی۔ جنگ بندی کے بعد کی صورتحال پر تبادلہ خیال متوقع۔ اسی کے ساتھ عالمی خبرنامہ یہیں اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ سیاست کی پوری ٹیم کے ساتھ واجد خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔